نبی اولاد علی پیر سید افضال حسین شاہ صاحب محمدی صافی زیدہ مائدہ آستان آلہ رحان والا شریف آپ کی آمد سے پہلے ایک بیجے سے نعرہ لگائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق تاجدار ختم نبی پر تاجدار ختم نبی پر تاجدار ختم نبی پر ساتھی ہیں آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے بندے بھی استادوں کی زیارت کے لیے آئے ہیں سبحان اللہ آپ تھوڑی قربانی دیں بیٹھ جاؤ یار بیٹھ جاؤ
जाते हैं। बातें बड़ी हैं, बस एक दो बातें मैं उसको बुलाऊँ, खुदा करे किसी को समझ आ जाए। ये जो ये मैदान है, ये हमारे बड़े मियाँ साहब हजरत किबला सानी साहब से दौर से सजा आ रहा है। वो बड़ी मेहनत फरमाते, फिर मियाँ गुलाम अहमद साहब से बड़ी मेहनत फरमाते, पर आज अगर वो भी होते तो ये नज़ारा कुछ और था। आज अगर वो भी साथ होते, अल्लाह उनको उनके दर्जे बुलंद फरमाए, तो ये नज़ारा आज का कुछ और है। और फिर हम पे ये अल्लाह का एहसान है, ये जो हम कहते हैं ना लब्बैक या रसूल अल्लाह, इसकी एक वजह ये भी है कि शायद कब कोई बात करे कि जनाब देखें बड़े बड़े उलमा आए थे, बड़े बड़े सैयद आए थे, लब्बैक या हुसैन किसी ने नहीं कहा। हम नारे हुसैन वाले मानते हैं कि जब दीन को मसला आया तो हुसैन ने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह। ये नारा जो है हमारा नहीं है, ये नारा ही हुसैनी नारा है। और फिर मैं फकीर बनता हूँ, किसी पर तनकीद नहीं करता। अपने आप को मारना बड़ा आसान काम होता है, साथ आते जो मेरा किसी को खावे थे। ये हुसैन की अदा खादम हुसैन ने करके दिखा दी। छोड़ा खादों के दरमियान में जो, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम वो हुसैनी हैं कि हम हुसैन की हर निस्बत से प्यार करते हैं। कल परसों चंद दिन पहले मुझे उस्तादों की कदम बोसी का शर्फ हासिल हुआ। आप फरमा रहे थे कि वाक़या करबला को आम कर वाक़या नहीं है, फरमा रहे थे कि खबरदार ये जो मुहर्रम के दिन है मैंने आना है, कोई बंदा मेरे इस्तेमाल के लिए ना आए। और फरमा रहे थे खबरदार कोई बंदा मुझको फूल ना फेंके। वाक़या करबला। और फिर अहले सुन्नत जमात के अवाम, जब हम अपने मशाइख की तरफ देखते हैं, अपने बुजुर्गों की तरफ देखते हैं, हमें अदब करते हुए कैसे कैसे लोग नजर आते हैं। इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु अन्हु, सुभान अल्लाह, आप सदात कैसे एहतराम करते हैं कि मशहूर वाक़या है कि जब पालकी पे बैठे फरमाया कि नीचे उतारो और सच सच बताओ तुम में सैयदज़ादा कौन है। एक शख्स के चेहरे की रंगत बदली तो आपने फरमाया कि अब आप पालकी में बैठे कि मैं उठाऊंगा। और इसलिए कि शाह साहब मैदान महशर में आपके नाना ये ना फरमाए कि तू मेरे नवासों के कंधे पे चढ़ गया। ये शर्फ खुर्शीद की धरती गवाह है। हजरत मियाँ शेर मुशर्रफ रहमतुल्लाह अलैह जब मेरे नाना जी इधर आते तो वो उनका एहतराम इतना करते कि उनका सामान अपने हाथ में पकड़ते। बाबा शेर मोहम्मद जब उनके औलाद नहीं थी तो हुज़ूर मियाँ शेर मुशर्रफ रहमतुल्लाह अलैह ने खुद फरमाया कि मैं तेनू शाह मोहम्मद सैयद को करना पे, मेरे नाम काजा जी का नाम लिया, साथ दुआ भी देता हूँ, अल्लाह तुझे औलाद भी देगा, अल्लाह तुझे बरकत भी अता फरमाएगा। हमारे इस्लाम ने शहीदों का बड़ा एहतराम किया। और ये जो फिर ये अकेला ये एहतराम नहीं, अमली तौर पे हमारे ख्वाजा फजल शाफी रहमतुल्लाह अलैह आप के पास एक सैयदज़ादा चला गया। मुरीदों ने बताया कि हर साल आप इधर तशरीफ लेके आते हैं, इस दफ़ा आपकी तबीयत ख़राब है।
हो सकता है आप ना आए तो आप जाके दावत दे के आए, इसलिए कि आप औलाद रसूल हैं, आपको रद्द नहीं करेंगे। सैयद साहब फरमाते में चला गया, पता चला कि हजरत की तबीयत बड़ी अलील है, आप बाहर नहीं आते, चल नहीं सकते। पैगाम भेजा, खानों को फरमाया कि उनको घर में ले आए। जब वो सैयद साहब फरमाते मैं घर चला गया तो ख्वाजा साहब ने मुझे देखा, आंखों में आंसू आ गए, सीने पे हाथ रखा और साथ ही फरमाया कि सैयद साहब मेरे बाप ने मुझ पर बड़ा एहसान किया, मेरे मुर्शिद ने बड़ा एहसान किया, सैयदों को मैं पाँव देख के पहचान सकता हूँ ये सैयद है, लेकिन अब मैं उठ नहीं सकता। अब इस तरह के आप पाँव करीब करें, अगर आप हुए सैयद तो फिर तो बेशक मेरी चार पे भी उठा के चले जाएंगे, तो अगर आप सैयद ना हुए तो फिर मैं माजरत चाहूंगा। तो सैयद साहब फरमाते मुझे थोड़ा गुस्सा आ गया, मैं कि जैसे क्यों नहीं सैयद है कि जुत्ती लाई पैर रखे कर देता, मैं नेड़े करो जरा, चार पे ध्यान से रखो, गौर से देखा, थोड़े से झुके बोसा लेने। मैं जब आप मेरे घर में आए मेरा दिल चाहता था कि मैं आपके कदम चूमूं, लेकिन उठ नहीं सकता था। ये बहाना बनाया, शाह साहब मैं जरूर हाजिर हो जाऊंगा। मैं फिर तनकीद नहीं करता, तकलीफ मकसद नहीं है कि ये मेरे दिल की आवाज़ है। आज बहुत सारे सदात बच्चे जब किसी ऐसे लोगों के साथ लगे नाम ही बिगड़ते हैं, किसे ना पेजूशा रख देता, किसे ना चूशा रख देता, किसे ना शारेशा रख देता। अगर इज्जत करवानी है तो फिर देखें कि ताजदार बरेलवी के गुलामों के पास आए। हमारे बुजुर्गों ने जब सजदों को कभी बैठ किया तो उनके लिए चारपाइयाँ मंगवाई, उनके लिए पीढ़ियाँ मंगवाई, चौकियाँ मंगवाई। और फिर जो मैंने आयत मुकस्सा पढ़ी, इसका मफहूम ऐसे बनता है, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम इम्तिहानों से पास हुए, अल्लाह ने फरमाया इब्राहीम हमने आपको इमामत दी, आपने फौरी अर्ज किया या अल्लाह मेरी औलाद को भी। इमाम अहमद खान फातिह बरेलवी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, सुभान अल्लाह, तू है नूर, तेरा सब घराना नूर का। हम अहले सुन्नत जमात किसी तफरीक में नहीं पढ़ते। हम अगर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन से मोहब्बत करते हैं तो दाता अली हज़रत से भी मोहब्बत करते हैं। हम अगर हजरत इमाम बाकर से मोहब्बत करते हैं, गौस आज़म से मोहब्बत करते हैं। अगर हम हजरत इमाम मूसा कासिम से मोहब्बत करते हैं तो हम सरहद के हजरत ख्वाजगान ख्वाजा मोइन चिश्ती मेरी से मोहब्बत करते हैं। और फिर हम सुन्नी अल्हम्दुलिल्लाह जब सदात का जिक्र करते हैं तो फिर अद्धे छड़ते नहीं है, असि सारे का जिक्र करने, असि दसने कि करबला जो सब तो पहले मौला अली का पुत्र शहीद होया, उसका नाम अबू बकर बिन अली सी। थोड़ी देर बाद ये ज़मीन भी बोलेगी, आसमान भी बोलेगा। मैं थोड़ी गुफ्तगू सबक सुना रहा हूँ और मुझे साथ साथ डर भी लग रहा है, क्योंकि लफ्ज़ के इधर उधर होना, उस्तादों के सामने बोलना, तो ये बड़ी रहने वाली बात है। तो बस चंद बातें मैं फिक्र पर वो गुलाम में जो दूसरे शहीद हुए उनका नाम उमर बिन अली था। और जैसे हुसैन इमाम अली मुकाम को अपने बाप से मोहब्बत थी, मोहब्बत में आके एक पुत्र का नाम अली रखा, दूसरे का नाम अली रखा, तीसरे का नाम अली रखा, ऐसे ही मौला अली को अपने भरा उमर और बड़ी मोहब्बत से मौला अली शेर खुदा ने अपने दो पुत्रों का नाम उमर रखे, उमर अकबर तो उमर असगर, ये दोनों उमर करबला में शहीद हुए। हजरत गाजी अब्बास के सच्चे भाई, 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 सच्चे भाई उस्मान बिन अली, ये भी करबला में शहीद हुए।
کرتا چلوں ایک اور رشتہ داری تم دساں. اب بات یہ ہے کہ رشتہ داری دکھاتے ہوئے وہ ڈرتے ہیں تھوڑا کہ لوگ کی داد کٹ دیں دے, پیسے کٹ دیں دے. اب تو بڑا عجیب مسئلہ ہے, لوگ یہ جو پاویں کی پلیٹ ہوتی ہے ایمان بیچ کے آ جاتے ہیں. کسی چول کھوا کے اسے ایمان بیچا ہے. شادی ہوئی حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کی, اور شادی ہوئی حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کی. ابوبکر صدیق کی اولاد میں سے بچے, ان میں اولاد پیدا ہوئی, ایک بچے کا نام محمد رکھا. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کی شادی ہوئی, ایک بچے کا نام بچوں میں سے حسین رکھا. اب حضرت محمد کی شادی ہوئی, ایک بچے کا نام قاسم رکھا. اور حضرت حسین کی شادی ہوئی, ایک بچے کا نام علی اوسط رکھا, درمیان میں علی زین العابدین رکھا ان کا. یہ پھر شادی ہوئی حضرت امام زین العابدین کی, بیٹے کا نام رکھا محمد باقر اولاد میں سے. اور حضرت قاسم کی شادی ہوئی, اولاد میں سے ایک بیٹی کا نام رکھا ام فروہ. اور ام فروہ اور حضرت امام باقر کی شادی ہوئی تو امام جعفر صادق پیدا. ابوبکر صدیق جو ہیں یہ سارے سیدوں کے نانے لگتے ہیں. جیسے مصطفیٰ کریم ہمارے نانے ہیں, ایسے ہمارے ابوبکر صدیق بھی نانے ہیں. تے کوئی ہوئے سید نان کے ہم گل کر سکتے ہیں؟ یہ ہو نہیں سکتا, یہ ہو نہیں سکتا. واقعہ کربلا اس کا کیا کہنا. امام زین العابدین سے پوچھا حضرت امام باقر نے, اے میرے والد بزرگوار کیا وجہ ہے کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ بیٹا اگر سامنے کربلا تو دیکھتا تیرا بھی عالم ہوتا. میرے سامنے وہ لوگ شہید ہو گئے. بس اگلی بات جو آپ نے فرمایا کہ بیٹا میں مدینہ منورہ سے چلا اور ہم مکہ مکرمہ پہنچے, اور وہاں سے ہم کرب و بلا گئے. کرب و بلا سے پھر شام ہوتے ہوئے پھر مدینہ منورہ آئے, اور میری پھوپھی میرے ساتھ تھے. فرمایا کہ بیٹا اس دوران ان کی فرضی بات نسلی باتوں میں بھی کمی. حسین وہ حسین ہے, ان کا سر کٹ گیا لیکن نماز میں فرق. حسین وہ حسین ہے جو نیزے پہ چڑھ گئے لیکن تلاوت قرآن کریم جاری رہی. میں فقیر نے بس آخر میں اپنا جو پیغام ہے وہ دے کے جانا چاہتا ہوں آپ کے سامنے سے. اور دل میں گھبراہٹ بھی بڑی ہو رہی ہے. تو کہتے ہیں کہ علماء کے پاس بیٹھا جائے تو زبان سنبھالی جائے, اور صوفیہ کے ساتھ بیٹھا جائے تو دل سنبھالا جائے. اور صوفی اور علماء دونوں کٹھے ہیں. اور میں فقیر نے اپنی پہلے تعارف کروا دیا تو میں تو ان کی قدموں کی خاک ہوں. تو بات جو ہے وہ اللہ پاک نے احسان فرمایا. اگر جیسے اس وقت کے یزید نے, اس وقت کے لوگوں نے اسلام کو سن لگائی اور اس میں فتنے فساد شروع کیے, آج اگر امام علی مقام کی قربانی نہ ہوتی تو ہمیں کیا پہچان ہوتی. یہ کلمہ تو سارے پڑھتے ہیں. تو اس وقت میں جب سن لگی تو پھر حسین نے اپنے خاتم کو منتخب فرما دیا. بس میں سادہ رہتی ہیں ابھی معذرت آپ کے جذبات اپنی جگہ. میں کئی دفعہ یہ بات کرتا ہوں, یہ فضلی بات ہے. یہ فضلی بات, اللہ کا فضل کس پہ ہو جائے. جیسے ایک دوسرا منڈا سی ممتاز حسین قادری اس کا نام سے, کیسا اللہ کا فضل ہوا. اور پھر اس سے پہلے ایک ترہانہ نہ منڈا جو گلیوں میں آوازیں دیتا تھا کہ منیا ٹھیک کرا لو. یہ نہیں پتا تھا کہ اس نے آنے والے وقت میں لوگوں کے ایمان ٹھیک کرنے, دل ٹھیک کرنے, اس کو چن لیا گیا. اس دور میں جب ایک عورت نے میرے نبی کی شان میں بے ادبی کی اور پھر اس کو باہر بھیج دیا گیا, اگر استاد نہ بولتے تو شاید ہم سارے کے سارے غلط ہو جاتے, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. کیونکہ یہ مسئلہ بڑا عجب تھا. ایک شخص نے ہم سب کا امام بچا لیا. اللہ رب العالمین ہمیں
کرب و بلا کا جو پیغام ہے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور کرب و نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت آئے گا اسلام غریب الوطن ہو جائے گا. آج نام تو لوگوں کے بڑے حسین ہیں لیکن ان کے معاملات بڑے خراب ہو گئے. اب بیٹی کا نام تو فاطمہ رکھا لیکن اس سے سر سے کپڑا اٹھ گیا. اب نام تو بڑی عزت کے ساتھ اہل بیت گھرانے سے رکھے لیکن معاملات ختم ہو گئے. ہمارے شرف و شریف میں یہ لوگ جانتے ہیں. میں بھی شرف و شریف کو یہ پیغام دیتا چلوں کہ شرف و شریف میں ایک دفعہ مجھے کسی ساتھی نے بتایا کہ نلام گار میں سوال پوچھا گیا کہ شرف و شریف کی مشہور چیز کون سی ہے؟ تو بندے نے کہا جی میاں شیر موشر پر مشہور ہیں. اس نے کہا نہیں یار بات میاں صاحب مشہور ہیں بالکل مشہور ہیں بات ٹھیک ہے لیکن میرے پاس جو پرچی پہ جواب ہے وہ یہ نہیں ہے. ایک بندہ بولا اس نے کہا جتی مشہور ہے. میں بالکل میاں صاحب آپ کی بات ٹھیک ہے شرف شریف کی جتی مشہور ہے لیکن میرے پاس جو ہے وہ نہیں ہے. پوچھا کہ شرف کی اور کیا مشہور ہے؟ کسی جموں مشہور ہے. انہیں نہیں یاد اور کوئی بتائے. ایک بندے نے کہا کہ شرف شریف کی بکل مشہور ہے. جب میں بچپن میں شرف شریف پڑھتا تھا اور میں نے اپنی آنکھوں سے نظارہ دیکھا جن کی چٹیاں داڑیاں وہ بھی دیکھتے ہوں گے. شرف پور کی 9 سال کی بچی 11 گز کی چادر کی بکل لیتے تھے. حضور اس سے ہمارے شرف و شریف کی بچیوں کی چادر کی بکل 11 گز کی ہوتی تھی اور برخے سے زیادہ پورا وجود چھپا ہوتا تھا. میں فیصلہ پڑھنے کے لیے چلا گیا واپس آیا. مجھے ایسے لگا جیسے رات اندھیری آتی ہے تو منڈیر گر جاتے ہیں درخت گر جاتے ہیں. بڑھا درخت بوڑھ رہا وہ ڈگ گیا. میں نے دیکھا کہ واپس آیا تو شرف و شریف کی بکل ڈگی ہوئی. اب اس کے بعد دوبارہ مجھے وہ شرف و شریف کی بکل نظر نہیں آئی. حسین کا پیغام یہ ہے کرب و بلا کا یہ مقام ہے کہ کچھ کا کچھ ہو جائے پردے پہ عرفنا ہے. کچھ کا کچھ ہو جائے قرآن پہ عرفنا ہے. آج ہم نام بڑا لیتے ہیں لیکن ہمارا کیا اس گھرانے کی جو جس لیے انہوں نے قربانی دی کیا انہوں نے اس لیے قربانی دے دی کہ صرف دیگیں پکائی جائیں نعرے لگائی جائیں؟ انہیں ہمارے نعروں کی عادت نہیں ہے. جن کے اوپر فرشتے درود بھیجتے ہیں انہیں ہمارے نعروں کی کیا عادت ہے؟ انہوں نے قربانی اس لیے دی تھی کہ یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے یہ قرب و بلا کی یاد جو ہے قیامت تک چلے اور قیامت تک چلے گی. دوران گفتگو میں ڈر کی وجہ سے میری زبان جو وہ بھی کوئی ساتھ نہیں دے رہی تو کوئی ایسی لفظ ہوگا استاد اصلاح بھی فرمائیں گے. اللہ پاک استادوں کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے فرمائے. میں شروع میں نام نہیں لے سکا. سید شاہ صاحب تشریف لائے, سید رام مصطفیٰ شاہ صاحب, میاں صاحب, غروام صاحب تشریف لائے, ڈاکٹر روح صاحب آج انہوں بڑی خدمات تشریف لائے. ہمارے استاد میاں غلام مرتضی صاحب, میاں سیدنا مرتضی صاحب, یہ سب کا آنا اللہ اپنے بارے میں قبول فرمائے اور دنیا آخرت ہمارے لیے بہتر فرمائے.